सेठ नूर मोहम्मद एक बहुत बड़े होटल के मालिक थे। उनका कारोबार 4 मुख्तलिफ शहरों में फैला था। उसकी एक आदत थी कि हर साल अपने खर्चे पर 50 जोड़ों की इज्तिमाई शादी करवाते और हर साल एक शख्स को उम्रे के लिए भी भेजते। एक दिन सेठ साहब अपने घर में बैठे थे कि इसकी बड़ी बेटी सायरा रोती हुई आई और अपने वालिद के पैरों में घिर गई। अब्बा जान, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं आपका नाम इज़्ज़त सब मट्टी में मिलाने वाली थी। मैं आपकी मुजरिम हूँ, आप जो सज़ा देना चाहते हैं मुझे मंजूर है। सेठ ने अपनी बेटी को पैरों से उठाकर अपने बराबर बिठाया, उसके सर पर शफकत भरा हाथ फेरा, कहने लगे, बेटी, मैं आपका बाप हूँ, एक शफीक बाप से जुल्म की उम्मीद मत रखना। बताओ क्या मामला पेश आया। बेटी कहने लगी, अब्बा जान, आपने मुझे नसीहत की थी कि कोई बात मुझसे मत छुपाना, अपनी ज़िंदगी के अहम लम्हात और फैसले मुझसे शेयर करना, मगर मैंने एक बात आपसे छुपाए रखी। यूनिवर्सिटी की तालीम के दौरान मेरी सहेली के भाई के साथ जान पहचान हुई और आहिस्ता आहिस्ता दोस्ती हो गई। लड़का बज़ाहिर बहुत सुलझा हुआ और शरीफ नज़र आता था, इसलिए मैं इसे पसंद करने लगी। मैंने अपनी पसंद का जिक्र अपनी माँ से किया तो उसने बताया कि ऐसा मुमकिन नहीं, तुम्हारी मंगनी तुम्हारे चचा ज़ाद से बचपन से तय है और इस बात के बारे में अपने बाप से बात मत करना। मैं अनवर को खोना नहीं चाहती थी। अनवर ने भी कह दिया था कि भाग कर शादी करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं। मैं कई दिनों से सोच रही थी कि क्या करूं। कभी अपने बारे में सोचती तो कभी आपके बारे में। अनवर ना मिला तो शायद मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती। अगर भाग जाती तो आपकी इज़्ज़त खाक में मिल जाती। कई रातों जाकर फैसला ना कर पाई कि क्या करूं। आखिरकार मैंने खुद गर्जी दिखाई और घर से भागने का फ़ैसला कर लिया। मैं घर से भाग रही थी। अनवर बाहर गाड़ी में मेरा इंतज़ार कर रहा था कि मेरी सहेली आसिया का मुझे फ़ोन मौसूल हुआ। कहने लगी, सायरा, तुम इस वक्त कहाँ हो? मैंने इसे बताया कि अपने घर में हूँ। कहने लगी, शुक्र है तुम घर में मौजूद हो, मेरे भाई से बच कर रहना। रात को वो अपने दोस्तों के साथ फ़ोन पर बातें कर रहा था। मैं कमरे के पास से गुजरी तो खिड़की के साथ कान लगाकर उसकी बातें गौर से सुनने लगी। वो अपने दोस्तों से कह रहा था कि मैं सायरा को घर से सीधा होटल में ले आऊँगा, तुम मेरा वहाँ इंतज़ार करना। वो तुम्हारी इज़्ज़त के साथ खेलना चाहता है। वो मेरा भाई है मगर अखलाकी लिहाज से अच्छा नहीं। काश मुझे पहले तुम्हारी और अनवर की दोस्ती के बारे में पता चल जाता, मगर तुमने मुझसे ये बात छुपाए रखी और इससे शादी करने के लिए तैयार हो गई। अब जबकि मुझे मालूम हुआ तो मैं तुझे वार्न कर रही हूँ कि इससे बच कर रहना। वो घर बसाना ही नहीं चाहता, तुमसे पहले भी कई लड़कियों को अपने जाल में फंसा चुका है। मैंने जब ये बात सुनी तो मेरा जिस्म कांपने लगा। मैं एक ऐसा गुनाह करने जा रही थी जिसने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर देनी थी। बाबा, मैं मानती हूँ मैं माफ़ी के काबिल नहीं, मगर फिर भी माफ़ी की तलबगार हूँ। सेठ की आंखों में आंसू थे। इसने अपनी बेटी के आंसू साफ करते हुए कहा, बेटी, क्या तुझे मालूम है इसकी बहन ने तुझे वक्त पर कॉल क्यों की? क्या तुम जानती हो कि तुम इस शैतान के नापाक इरादे से कैसे बच गई? सायरा ने बाप की तरफ देखकर कहा, नहीं बाबा, मैं नहीं जानती। सेठ ने कहा, बेटी, इस दुनिया में हम सब एक आजमाइश में हैं। कोई शख्स इस आजमाइश में कामयाब हो जाता है तो कोई बुरी तरह नाकाम होकर अपनी दुनिया और आखिरत बर्बाद कर लेता है। तेरा ये बाप जो आज कई होटलों का मालिक है, गाड़ियाँ और बड़े बड़े बंगले, मैं शुरू में ऐसा नहीं था। तेरा बाप एक गरीब था जो तंदूर पर रोटियां लगाकर फ़रोख्त करता था। सारा दिन मेहनत करने के बाद ही 2 वक्त की रोटी नसीब होती थी। आज से तकरीबन 25-30 साल पहले एक नौजवान औरत मेरे तंदूर पर रोटियां लेने आती थी। वो एक कोने में खड़ी हो जाती थी और जब रश कम पड़ जाता तब रोटियां लेने के लिए आगे आती। उस वक्त मैं जवान था, ताकतवर था, दिन में 18 घंटे काम कर सकता था। औरत जब मुझसे रोटियां लेती तो मैं उसके हाथों को देखता। गुनाह का आगाज़ ही आँखों से होता है। अगर इंसान अपनी आँख को महफूज कर ले तो वो आने वाले तूफ़ान से बच जाता है, मगर मैं आँख का गुनाह कर चुका था। औरत चादर में लिपटी होती मगर मैं इसे देखने की कोशिश करता। मैं इसकी आँखों में देखता कि शायद वो भी आँख उठाकर मेरी तरफ देखे, मगर इसने कभी आँख उठाकर मेरी तरफ नहीं देखा।
دن رات اس عورت کے متعلق سوچنے لگا۔ اسی سوچ میں ساری رات جاگتا رہا کہ وہ اکیلی ہی ہوگی، تبھی تو خود روٹیاں لینے آتی ہے، ورنہ کوئی نہ کوئی مرد ہی کام کرتا ہے۔ یہ عورت کون ہے، کہاں رہتی ہے، بس اسی خیالوں میں ساری رات گزر جاتی تھی۔ شیطان میرے سر پر سوار تھا، میں مکمل طور پر بھٹک چکا تھا۔ ایک دن میرے دماغ میں ایک شیطانی ترکیب آئی۔ جب وہ عورت روٹیاں لینے کے لیے آئی تو میں نے ایک اخبار کے ٹکڑے میں روٹیاں لپیٹ کر دیں اور اخبار کے کونے پر ایک تحریر لکھی کہ میں آپ کا دیوانہ ہو چکا ہوں، مگر آپ کے کام بھی آنا چاہتا ہوں۔ اگر تم چاہو تو پورا 1 مہینہ مجھ سے مفت روٹیاں لے سکتی ہو، بدلے میں صرف 1 رات تمہارے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں۔ اگر سوچو تو یہ سودا اتنا مہنگا نہیں۔ دوسرے دن وہ عورت روٹیاں لینے آئی تو چپکے سے ایک خط مجھے پکڑا دیا۔ خط کھول کر پڑھا تو اس میں لکھا تھا، مجھے آپ کی یہ آفر منظور ہے، مگر میں اپنا آپ تم پر ظاہر نہیں کروں گی، میں اپنا چہرہ تجھے نہیں دکھاؤں گی۔ خاتون مجھ سے بغیر قیمت کے روٹیاں لیتی رہی۔ جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے تھے میرے دل ہی دل میں خوش ہو رہا تھا کہ میرے دل کی مراد پوری ہونے والی ہے۔ میں روز نئے کپڑے پہنتا، خوشبو لگاتا، میرا دل و دماغ بھی عجیب غفلت کا شکار تھا جو گناہ ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ بس دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ کسی کے دل پر مہر نہ لگائے، کہ اگر دل پر مہر نہ لگی ہو تو واپسی کا امکان ہوتا ہے، لیکن اگر دل پر خدا مہر لگا دے کہ اس کا سارا دل کالا ہو جائے، تب ایسے گناہ میں ہی لذت محسوس ہوتی ہے۔ وہ گناہ کرنے کا عادی ہو جاتا ہے، پاکیزگی سے دور بھاگتا ہے، جبکہ حرام اسے سکون دیتا ہے۔ میرا دل شاید مکمل طور پر سیاہ نہیں ہوا تھا، یا شاید اللہ تعالیٰ مجھے مزید آزمانا چاہ رہا تھا۔ آخر کار وہ دن آ ہی گیا جس کا مجھے بے چینی سے انتظار تھا۔ 1 مہینہ گزر جانے کے بعد جب وہ عورت میرے پاس آئی تو میں نے اس سے کہا، اب وقت آ چکا ہے کہ اپنا وعدہ پورا کرو۔ عورت نے کہا، آپ مجھے کچھ دنوں کا وقت دے دیں۔ میں نے اسے 2 سے 3 دن کا مزید وقت دے دیا۔ اس کے بعد دوبارہ میں نے اپنی بات دہرائی تو عورت نے کہا، میں اپنے قول پر قائم ہوں، مگر مجھے اپنے گھر ہی آنا پڑے گا۔ میں نے کہا، ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ وہ کہنے لگی، اگر تم مجھے اپنے کسی ٹھکانے پر لے گئے تو مجھے پکڑے جانے کا ڈر ہے، تم یہاں اپنا مقصد پورا کر لینا۔ میں اس کی یہ بات سن کر خوش ہو گیا۔ اگلی رات اس نے مجھے اپنے گھر لے جانا تھا۔ رات 10 بجے جب میں تندور سے فارغ ہوا تو وہ عورت میرے سامنے آئی، کہنے لگی، میرے پیچھے پیچھے چلتے رہو۔ عورت آگے آگے اور میں اس کے پیچھے چلتا رہا۔ عورت نے گھر کا دروازہ کھولا اور اندر داخل ہوئی۔ مجھے بھی اندر آ جانے کا اشارہ کیا۔ میں اندر آیا تو ایک پرانا سا گھر تھا۔ عورت کمرے میں داخل ہوئی تو میں بھی اس کے پیچھے کمرے میں آیا۔ جب میں نے کمرے کے اندر کا منظر دیکھا تو میرے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ ایک شخص بستر پر لیٹا ہوا تھا، جبکہ 2 کمزور سے بچے گھر کے کونے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کو دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے ہڈیوں کا ڈھانچہ ہو، جن کے جسم پر گوشت نہیں تھا۔ میں نے عورت سے کہا، یہ کیا مذاق ہے؟ تم نے مجھ سے غلط بیانی کی اور دھوکہ دیا۔ تم نے کہا تھا کہ گھر میں کوئی بھی موجود نہیں، مگر یہاں ایک شخص اور 2 بچے موجود ہیں۔ عورت نے کہا، میں نے تجھے کوئی دھوکہ نہیں دیا، نہ ہی کوئی غلط بیانی کی ہے۔ میری بات یاد کرو، میں نے تجھ سے کیا کہا تھا؟ میں نے کہا تھا، میرے گھر چلو، وہاں میں محفوظ ہوں اور ہمارا کچھ بھی نہیں بگڑ سکتا۔ دیکھو یہ معذور میرا شوہر جو اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں سکتا، یہ ہمارا کیا بگاڑ لے گا؟ بس چپ چاپ دیکھتا ہی رہے گا، اور یہ بچے بھی کونے میں بیٹھے رہیں گے، یہ بھی ہمارے کام میں رکاوٹ نہیں بنیں گے۔ تم جلدی سے اپنا کام کرو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ عورت کی بات سن کر میری روح کانپ اٹھی۔ ایک ایسی مجبور عورت جسے سہارے کی ضرورت تھی، جو لوگوں کے گھروں میں کام کر کے اپنے شوہر اور بچوں کا پیٹ پال رہی تھی۔ میں اس کے ساتھ کیا کرنے جا رہا تھا، مجھے اپنے آپ سے گن آ رہی تھی۔ میں وہاں سے بھاگا، اتنا تیز بھاگا کہ مجھے خود اپنے آپ پر حیرانگی ہوئی۔ میں وہاں سے سیدھا مسجد میں گیا، وضو کیا اور پھر سجدے میں گر کر اپنے رب کو منانے لگا۔ مجھے نہیں معلوم کہ میں کتنی دیر سجدے کی حالت میں رہا، مگر میرا دل نہیں کر رہا تھا سر سجدے سے ہٹانے کو۔ میں گھر آیا تو مجھے اپنے آپ میں تبدیلی محسوس ہوئی۔ عورت کے گھر جا کر اس سے معافی مانگی، اسے منہ بولی بہن بنا لیا، ساری زندگی مفت روٹیاں دینے کا وعدہ کیا اور اس کے بچوں کی کفالت بھی کی۔ اللہ نے میرے کاروبار میں برکت ڈالی اور میرا نصیب بدل گیا۔
بیٹی، اگر اس رات میں اس عورت کی عزت کے ساتھ کھیلتا تو شاید تیری سہیلی تجھے بر وقت فون نہ کرتی اور تم اس درندے کا شکار ہو جاتی۔ ہم سب کو مکافات عمل سے گزرنا پڑتا ہے۔ ناظرین، سٹوری پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔